संगम के प्लेटफॉर्म से शाहिद खान। अभी हम आवाम की राय ले रहे थे। बहुत से लोगों का जोशो खरोश था और बहुत से लोगों में से बहुत से लोगों ने दो पार्टियों के नाम लिए, एक मुस्लिम लीग और दूसरा तराजू। लेकिन इनकी हमने काफ़ी बहस भी कराई लोगों के आपस में। बहुत सारे लोगों ने नारे भी लगाए मुस्लिम लीग के। हमसे रहा नहीं कि हमने कहा कि राना मोहम्मद एहसान साहब से एक छोटी सी मीटिंग करें। अपने मसरूफियत के लम्हात में हमें 5 मिनट इन्होंने दिए जिनके हम शुक्रगुजार हैं। तो हम एहसान साहब के मशकूर हैं। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम जनाब, खैरियत से हैं? ठीक ठाक हैं अल्हम्दुलिल्लाह, बिल्कुल ठीक। सर, बड़ा जोशो खरोश है इस इलाके में आपका। हाँ जी, अल्हम्दुलिल्लाह। ये मुस्लिम लीग का जो है वो बेस कैंप है और यहाँ पर हमारे 3 चेयरमैन हैं। अवामी कॉलोनी से भी चेयरमैन हमारा है, कयूमाबाद से भी हमारा है, और ये जो करंगी क्रॉसिंग से जो कैंटोनमेंट का चेयरमैन है ये भी हमारा है। और यहाँ से 2018 में मेरी जगह MPA के लड़े थे नुसरतुल्लाह खान, उनको कोई 1000 वोट से ज़बरदस्ती हराया गया था। तो वो ये साबित करता है कि ये हल्का मुस्लिम लीग नून का, जैसे हज़ारेवाल, बंगाली, राजपूत बरादरी, क्रिश्चियन बरादरी और ये जो पंजाबी पख्तून लोग हैं, ये अक्सरियत पर मुश्तमिल ये लोग हैं। और ये चूँकि कोई हज़ारे से है, कोई पंजाब से है और कोई जो है वो उनकी नज़रियात जो है मुस्लिम लीग नून के हैं। और नवाज़ शरीफ इस मुल्क का नजात दहिंदा है। नवाज़ शरीफ जो है वो एक पॉपुलर शख्सियत है पाकिस्तान की। इसके अलावा इस वक्त पाकिस्तान के अंदर और कोई नज़रिया नहीं है सिवाय नवाज़ शरीफ के, क्योंकि एक नज़रिया जो है वो अडयाला जेल में पड़ा हुआ है और एक नज़रिया जो है वो लंदन बैठा हुआ है। तो बाकी एक नज़रिया जो है। अडयाला जेल वाले के बारे में क्या कहेंगे? अडयाला जेल वाले को मैं क्या कहूँगा कि वो जब एक आदमी कहते हैं कि अपने पैर पे कुल्हाड़ी मारता है, तो उसने तो मेरा ख्याल है कि वो अपनी गर्दन पे भी कुल्हाड़ियाँ मारी हैं। वो अब उसको किसने कहा कि जो है वो इस तरह की तर्ज सियासत करो? और बाकी आप छोड़ दें कि वो जो सोरश उसने पैदा की, नाइतफाकी, बद अखलाकी, इस मुल्क को तबाह, पार्लियामेंट को तबाह। क्या कहते हैं राना साहब कि उसकी पॉपुलेशन अभी है? ये देखिए, उसकी पॉपुलरिटी मेरे ख्याल के अंदर अगर होगी तो वो एक उसका जो भी प्रोपेगेंडा था, क्योंकि उसके पीछे बहुत सारे गैर मुल्की फंडिंग थी, बहुत सारे लोग थे, जिसमें से 40 आदमी तो उसने बाहर से जो फॉरनर थे, जो मतलब गैर मुल्की, उनको ला के एडवाइज़र बना दिया। वो सारे उसके स्पॉन्सर से ओन चौधरी और ये अपना क्या कहते हैं जुल्फी बुखारी और शहजाद अकबर जैसे। तो आज 9 मई वाले वाक़े ने पाकिस्तान की बुनियादों को हिला दिया। उसने पाकिस्तान के शुहदा के जो है मुजस्मे मुसमार किए, GHQ और कोर कमांडर हाउसेस पे हमले किए। उसने शहीद MM आलम का जो त्यारा था उसको भी तबाह जला दिया। तो अब उसने जो कुछ किया तो वो पाकिस्तान की रियासत इतनी कमज़ोर तो नहीं है ना कि उसको छोड़ेगी। तो ये काम तो अब उसके साथ होना था, तो ये तो अपने अंजाम को पहुंचा। पॉपुलरिटी की जहाँ तक बात है तो मैं समझता हूँ कि पॉपुलर होना का ये मकसद नहीं है कि वो कोई अगर मुहब्बे वतन नहीं है तो वो पॉपुलर हो तो वो दोबारा हुकूमत बना सके, ऐसा नामुमकिन है। आवाम को बहुत उम्मीदें आपसे अभी, क्योंकि हम आवाम से ये जब हम वीडियो चलाएंगे आपको भी लाजमी शेयर करेंगे आपके लोगों को, तो आप भी देखिएगा। बहुत सी आवाम आप लोगों से उम्मीदें लगा के बैठी है कि भाई हमारी सीवरेज का मसले का हल होगा, हमारे और यहाँ कुरंगी के काफ़ी मसले हल होंगे। तो आया क्या ये जो उम्मीद लगा के बैठे हैं तो उन पे पूरा उतरा जाएगा? हाँ, देखें, मुस्लिम लीग नून को 1988 से लेके 2018 तक लगातार जो है पहले एक तंजीम का यहाँ राज था और वो हम नहीं, कोई भी सियासी जमात वहाँ पे। कौन सी तंजीम? उसके लंदन जो है। तो उसके बाद जो है उसका नतीजा ये निकला कि हम वो जो इलेक्शन थे 2013 तक, तो वो ठप्पे लगते थे, माफिया थी और वो लोग मारे जाते थे। कोई मुखालिफ जमात इस्लामी, ANP, पीपल्स पार्टी, नून लीग नहीं लड़ सकती थी, ना लड़ सकी। फिर उसके बाद 2018 में यही इलेक्शन है हाईजैक करके PTI को दे दिया गया। तो हमारे लोग जो मुंतखब होते थे तो वो उनको जो है हरा दिया जाता था। तो अब हम काम करने का क्रेडिट तो हमारा लाहौर में है, मुल्तान में है, पिंडी में है, जहाँ बैठो। बहुत से लोग राना साहब कह रहे हैं कि आवाम की राय, आवाम के इतने इंटरव्यूज़ भी चल रहे हैं कि भाई जब सारी चीज़ें कमिटेड थी तो इलेक्शन होना ज़रूरी है क्या? नहीं, देखिए, मैं देखिए इलेक्शन तो नज़र आ रहा है। आप मुझे ये बताएं कि जो मरी में कल नवाज शरीफ ने जलसा किया है उसकी तादाद देखें, जहाँ जहाँ जलसे देखें तो तादाद देखें ना, कोई घर बैठ के इलेक्शन लड़ रहे नहीं। आप सर्वे देख लें। और फिर दूसरी बात है कि ये जो कहता था खान साहब के जी मैं पॉपुलर हूँ और पंजाब भी छीन लूँगा, वो इसलिए कहता था कि इन सबको जेलों में डाल के उनको जला वतन किया हुआ अकेला यहाँ बैठा हुआ जो है वो कर रहा था। आज नवाज शरीफ यहाँ मौजूद है, अगर वो बाहर भी हो तो मुकाबला कर ले। कह रहे हैं नवाज शरीफ को बुलाया गया है कि भाई आप मतलब इलेक्शन तो एक जब एक चीज़ की कमिटमेंट होगी कि वज़ीर आज़म आप नहीं बनना है
پھر بھی لوگوں کو الیکشن کے پیچھے کیوں لگایا؟ ایسا نہیں ہے کہ وزیر اعظم جو ہے کوئی بناتا ہے، اب پاپولر رائے کے اوپر ہی وزیر اعظم بنتا ہے، اور اس کے اندر جہاں تک لانے کی بات ہے تو یہ جب بھی ان کو نکالا گیا تو پھر یہ واپس ضرورت بن کے آئے ہیں، کیونکہ آپ کے پاس جب کوئی ملک چلانے والا ہی نہیں ہے، پہلے تو ملک بچانا تھا، اب ملک چلانا بھی ہے، تو یہ کام نواز شریف کے علاوہ کون کرے گا؟ مجھے فضل الرحمان صاحب کریں گے، آگا وہ سراج الحق صاحب کریں گے، یا وہ احمد ولی کرے گا؟ پاپولر لیڈرشپ ہے تو مطلب اس کو آپ جو ہے نا، رانا صاحب کا کہنا ہے کہ بھائی مطلب کہ کوئی اور پارٹی نہیں سنبھال سکتے، جس پوزیشن پہ پاکستان ہے تو صرف نواز شریف ہی اور مسلم لیگ ہی سنبھال کے سکتے۔ پی کے نواز شریف کے پاس ہے، بلوچستان نواز شریف کے پاس ہے، پنجاب نواز شریف کے پاس ہے، مرکز میں وہ حکومت بنا رہا ہے، تو وہ مطلب پاپولر بنیاد پہ بنا رہا ہے۔ رہ گئی اس بات کی کہ خان صاحب میدان میں نہیں ہیں، تو وہ اپنی حرکتوں کی وجہ سے اس کے اندر نون لیگ کا کیا قصور ہے؟ جنہوں نے نکالا تھا نواز شریف کو تو انہوں نے واپس اس کو جو ہے ہاتھ پیر جوڑ کے بھی بلا کے اس کی منت کی کہ بھئی آپ آئیں، اور جب وہ آیا ہے تو آپ اس کا پہلا جلسہ مینار پاکستان پہ دیکھ لیں۔ تو یہ تو اب ایک نواز شریف کے 3 اقتدار کا جو ہے ٹائم ہے، وقت ہے، ایک 1.5 سال کا، ایک 2.5 سال کا، ایک 4 سال کا، اس کو نکال دیں تو باقی 75 سال میں پاکستان منجو دڑو ہے۔ مشرف نے 9 سال یا زرداری نے 5 سال 14 سال کے اندر کون سے ڈیم بنائے، کون سی سڑکیں بنائیں، بلکہ بجلی غائب ہو گئی، دہشت گردی عام ہو گئی، معیشت تباہ کر دی، تو اس کو درست تو نواز شریف کرتا ہے نا، اس لیے کہ وہ اس کے اندر ایک سوچ ہے، ایک محبت ہے جو پاکستان کے عوام سے اور اس ملک سے ہے۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ اس کے حوصلے کو داد دینی چاہیے کہ اتنا جو ہے وہ ان کو چور اور اقامے پہ نکالنا اور پورے خاندان کو طے کرنے کے بعد پھر بھی وہ آدمی کی ہمت یہ ہے کہ وہ ایک لیڈر ہے اور وہ آتا ہے اور پھر کھڑا ہو جاتا ہے، فیس کر رہے ہیں۔ لیکن یہاں سے جو ہم دیکھ رہے ہیں لوگوں کا جوش و خروش، وہ تو رانا صاحب آپ کے ساتھ ہے انشاءاللہ، اور وہ ہم لوگوں نے بہت دیکھا، ابھی جا کے عوام کی رائے لیا تو بہت شور شرابہ ہے۔ جی جی، یہاں سے تو آپ کا ہے انشاءاللہ، نہیں انشاءاللہ یہ تعالیٰ، جس طرح جی ہم جہاں سے گزرتے ہیں پیچھے شیر کی آوازیں خود مارتے ہیں لوگ، اور جہاں ہم جا کے پامفلٹ دیتے ہیں تو وہ جو ہے ہمیں وہ بڑا دعائیں بھی دیتے ہیں اور ہماری تعریف بھی کرتے ہیں۔ تو یہ اس لیے کہ ان لوگوں کو نواز شریف صاحب کی سے محبت ہے، اور شیر کا ووٹ اس علاقے کا جو ہے فیمس ووٹ ہے۔ اب اگر اللہ نہ کرے کسی قسم کی کوئی دھاندلا یا دھاندلی نہ کی جائے تو یہ سیٹ ہماری کیا کہتے ہیں، دھاندلی پاسبل ہے؟ پاسبل ہے جی۔ اب پیپلز پارٹی اسی طرز پہ سیاست کر رہی ہے جس طرز پہ کبھی ایم کیو ایم یا پی ٹی آئی اس شہر میں کرتی رہی ہے، تو وہی طرز سیاست ہے، ان کا پیسہ ان کے پاس ہے، میئر ان کا ہے، یہ ٹاؤن ان کا ہے، تو سڑکیں بھی، سیوریج بھی، گٹر کے ڈھکنے بھی، سب کچھ وہ کر رہے ہیں جو نہیں ہونا چاہیے۔ تو یہ ساری ایک مطلب وہ وائلیشن ہی ہے نا جی، اور پھر اس کے بعد ان کی تیاری یہ ہے کہ ہم ٹھپے ماریں گے، لیکن انشاءاللہ وہ ٹھپے ماریں گے، ہم انشاءاللہ ٹھپے روکیں گے اللہ کے رانا صاحب یہ بہت دبنگ اور بہت وی آئی پی آج انٹرو ہوا آپ کے ساتھ، اور آپ کے جو باہر ہلکے کے لوگ ہیں انہوں نے بھی بہت آپ کی تعریف کی ہے۔ لاسٹ میں آپ میسج کیا دینا چاہیں گے؟ کیونکہ جی میں سمجھتا ہوں کہ یہ جو شعور ہے عوام کو وہ آنا چاہیے، اور 2 بڑی جماعتیں جس میں ایک 30 سال ایم کیو ایم اور ایک 5 سال یہ جو برسر اقتدار رہے یہاں پر کراچی میں بھی، پاکستان میں بھی اور اس حلقے میں بھی، تو ان کی کارکردگی اور نواز شریف کی کارکردگی، کیونکہ نواز شریف کی کارکردگی اگر کراچی میں دیکھیں تو پھر بھی گرین بس ہے، لہری ایکسپریس وے ہے، کراچی حیدرآباد موٹر وے ہے، K4 منصوبے ہیں، بجلی کے ہائیڈل جو ہے پروجیکٹ ہیں، اس طرح بہت سارا کام نواز شریف نے یہاں کیا۔ ووٹ اس لیے نہیں ہمیں ملتا کہ ہمیں لڑنے نہیں دیا جاتا۔ تو میری خواہش یہ اپیل ہے، حلقہ جو ہے وہ 2 اپنا PS95، تو آپ لوگوں نے بہت ہمت کی ہے، بھرپور لڑ بھی رہے ہیں اور بہت سے لوگ ہیں بھی صحیح آپ کے ساتھ۔ نہیں انشاءاللہ ہمارے ساتھ تائید غیبی ہے جی، اللہ تعالیٰ کی مدد ساتھ ہے، اور ہمارے ساتھ بنگالی برادری پوری ساتھ ہے، کرسچن برادری پوری ساتھ ہے، میں خود راجپوت برادری سے تعلق رکھتا ہوں۔ کل شادی عالم میں ہم نے بہت بڑا پروگرام کیا راجپوتوں کا، یہ تو ہمارے لیے ادر سائیڈ ہے۔ باقی جو مسلم لیگ کا شیر کا ووٹ ہے وہ یہاں دھاڑ رہا ہے، اور عوام سے یہی اپیل ہے کہ اپنے اس علاقے سے، کراچی میں اور بھی سیٹیں ہیں لیکن یہاں سے ہمیں جتائیں تو انشاءاللہ تعالی ہم اس حلقے کی عوام کو جو ہے نا بالکل رسپانس دیں گے، اور مرکز کے فنڈ کے تعاون سے دیں گے، تاکہ یہ جو گٹر بہہ رہے ہیں، یہاں جو سیوریج خراب ہے، پانی نہیں آ رہا ہے، اسی طرح سڑکیں ٹوٹی ہوئی ہیں، انشاءاللہ تعالی ایجوکیشن پہ بھی کام کرنا ہے انشاءاللہ، اللہ اگر آپ کو جتوا دے تو اس کے بعد ایجوکیشن پہ بھی آپ نے بڑا خیال کرنا ہے۔ اورنگی میں سمجھتا ہوں کہ بالکل ایجوکیشن کی کمی ہے، اور اگر کچھ ہیں بھی گورنمنٹ کالجز وغیرہ وہ بہتر نہیں ہیں، تو انشاءاللہ تعالی ہماری کوشش یہ ہوگی کہ یہاں یونیورسٹی اور کالجز کا قیام عمل میں لایا جائے۔ یہ بیسٹ وشز ہیں ہماری، اور یہ بہت اچھا ہو جائے گا کہ ایک ایجوکیشن کا مرحلہ یہاں سے سٹارٹ ہو جائے گا۔ بہت جی رانا صاحب ہمارے ساتھ سے، تھینک یو سو مچ انہوں نے ہمیں اپنے مصروفیت کے لمحات میں ہمیں 15-20 منٹ دیے، تھینک یو سو مچ رانا صاحب کا۔ تو ہمیں اجازت دیجیے، سنگم نیوز کے پلیٹ فارم سے شاہد خان کو تھینک یو سو مچ۔